الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلماء أهل سنة وعلماء أهل سنته أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى عن محمد بن علي رضي الله تعالى عنه قلت لأبي أي الناس خير بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أبو بكر قلت ثم من قال ثم عمر خشيت أن يقول عثمان قلت ثم أنت قال ما أنا إلا رجل من المسلمين رواه البخاري وقال تبارك وتعالى في عظمة حبيبه صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد يا رب تمنى كاسنا میں پرت دے جس دوا صلو علیہ دائما اللہم صلی وسلم و مولانا محمد و علی ومولانا محمد وبارك وسلم عليه بمدني لال چس بما چونی بمدني لال چس بے مار چو نہیں دلس دماغ رسول عربی سن ذات گرام تصور کرو مدینے پاک اور ام پت کرو سم تر بند کر بہت برہ کہیں تلاوت کرو پن تابق شروع جو میں نے آج یہاں پر منتخب کیا بمدنی لال چس بے دل مز کھڑیو آواز آل چھ رسول تاجدار رحمت درواز یلازن عطا یل تینا دیونا دل یل دل مز آواز ڈائریکٹ
مدینہ سچات برابر کرے وہ کوئی اور ہوگا جس کی نہیں سنتے ہوں گے۔ ہم تو مصطفیٰ کے گدا اور مصطفیٰ کا گدا جب بھی کہیں سے بھی آواز دے دیتا نا تو مدینے والے تاجدار اس صدا کے اوپر لبیک کہہ دیتے ہیں۔ مدنی لال چسبے مار چونی اتا آواز کھڑ تو دل مز کھڑ تو آواز مدنی لال چسبے مار چونی لگیا میدان بس دوا جی دار چونی میدان بس دوا جی دار چونی یا رسول اللہ منگا صبح حسد شام چس خدایا منگا صبح حسد شام چس خدا یا حضرت لول تہی آم مار چونی حضرت لول تہی آم مار چونی ڈاٹ نبی آپ مدنی لال جسبے سری دیو دل مز آواز مدنی لال جسبے مار چون سٹا چوم اور سوچ ہتھ بدید سٹا چوم آر سوچ ہتھ بدید ہلا لے عید چمرک سار میں چونی ہلا لے عید چمرک سار مدنی لال چسبے مار حضرت منتظر بر در گدا اشنا گادو سری کن بادشاہ چھو کاما بادشاہ ات بادشاہ سندس دربار سندر سری بادشاہ تپت گدا چنا بہزر منتظر بر در گدا ہتس دیو کے صاحب چسلا چار چور سری سری دل مس گڑو آواز دیو کے صاحب حضرت چسلا چار چونی دیو کے صاحب چسلا چار مدنی لال چسبے مار حتز میدا دین بس دوا جی دار اللہم ارزقنا بتلاوت القرآن اللہم ہدینا فی بحق بتلاوت القرآن اللہم یا حبیب التوابین اتب علینا یا حبیب التوابین اتب علینا یا امان الخائفین آمنا یا امان الخائفین آمنا اللہم اغفر لکافۃ المؤمنین والمؤمنات اللہم اغفر لکافۃ المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات انک غافر الذنوب والخطیات برحمتک یا ارحم الراحمین معزز ذی شعور ذمہ داران اوقات
کافی جامع حضہ، بزرگو، نوجوانو، بچو، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، جزاکم اللہ خیر فی دارین، بے حد حمد و ثنا، تعریف، توصیف، تحمید، تس وحدہ لا شریک ذوالجلال اسکنت، یم وحدہ لا شریک ذوالجلال خدائن، تحت میں اکس ناچیز اس، اکس گناہگار اس، بے زندگی ہندیم کمتی لبھان، عطا کرنے پت، بے ایک پھر دتنیت، مقدس بارگاہ اندر حضر قسم توفیق دے ام پتہ سن بے شمار درود و سلامن حجت نظران بحضور سروری کائنات فخر موجودات رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم سنس بارگاہ اقدس اندر یمس کائنات کس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سن توحید باق ناچیز پور کائنات یہ کیسا مابین السماوات والارض یہ کیسا آسمان انت زمین اندر اس سوری مرہونی منت جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اور ام پتہ سن یہاں تمام تمن آل و اصحابن پہ یمو آل و اصحاب پنن پان مشقت اندر ترو مصیبت علامن اندر گرفتار کر مگر پن زوگ کا پرواہ کر دین اسلام اس کر تمی ادوار خدمت تمی ادوار خدمت یم ادوار رائز گو ات خدمت اس جاج با کہ حضرت اللہ جل شان ہوا زبرانو یتی ہوت کے یمن گئے رضا مندی حاصل جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر کائنات سندر بے شمار افراد کائنات سندر بے شمار انسان یم سامتا ابتدائی آفری نشبت ازام یم جائی کائنات سندر مگر کائنات ازمز یہ جس کالس زندگی آسک یہ جس کالس کائنات ازمز روزنوس ام پت کرک الویدہ تیگور کا نہ تیگور کا تو دیو جواب میں بات جو کرنی آیا ہوں یہاں پر اشچو مشپج میں جمعہ پر ٹاپک تلنو شانی سیدنا صدیق اکبر یلی من دربار سید وابستگی روز قسم با خدا فیض گس پانے جائے فیض گیسی مہین اوز بیتنا روم ریش سب نیل گوی پی اندر لیکن یہ گسن رشنو اوڑا اکت کر بارستو ابران کے تو چوہ سمسائیت اللہ اچھو واریہ دو چاکن گئی عدب تا احترام یہ جو خاص خیال تھا رمرش سب جو ونکن تیت تو اندیسیت بالس بیٹھ گئی تو اندیسیت بوڈر بیٹھ گئی ونکن تیتو آواز جوان رحم کیو باشو ہو رو زیشو ہو رو تو اچھو پاتا اکنات ایک دو چھو میسی من شرپن مگر رمرش یم ساتھ زندگی ہو تیمی ساتھ اس میسی من شرپی ہوں آواز آ رہی سیدنا صدیق اکبر سن فیضہ اگر میلیو مجھ کشمیر کے اندر دیکھ رہا ہے رمریش سکندر نظر صحیح پا رہی خیال یہ سیدنا صدیق اکبر سن غلام آئے اس کے پاس جب اتنا کمال ہوگا آج جو خوتم روحم انسان زیشور افراد زیشور انسان زیشور نوجوان زیشور بزرگ دپن بزال بڑیت موبائل از لائٹ تا آدھا زندہ مگر میون رمریش یہ سمتہ تھندہ آسمس تو گریو تھوڑا سا ذہن سے یہ دباؤ پامت اما سنا رمریش صاحبن کتھوچی گوڑنے کھنمت کہ میں آئی چن کھنمت پت کتھوچی ڈائریکشن آمس یہ چھو پانی وصفت انجینر مگر یہ چھو سو انجینر آسمت جس مقبول چھو آسمت در دربار حضرت اللہ یوسف فیضان ہے اس میں لیو مجھے ایسا لگ رہا ہے سیدنا صدیق اکبر نے یہ نوازمت کیا ہے یہ فیضان ڈائریکٹ جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار پہ حاصل کر مت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کیا ہے میں پہن یاد ایک مرتبہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سے گزر گیا آئی مبارکہ بیان فرمان وسائی جنب وحل اتقا اللہ یم گرامر زانن والے آئیسے یم قرآن مجید سمجھن والے آئیسے یم قرآن مجید پرن والے آئیسے ونن چی زبانی واریا مگر کاش تمہنی خیال آسن لازم حتا خوشو خوزو سان پڑھ جاؤ نماز مگر آواز چاہی ون رمریش صاحب نے حتا زبانی ورن والے نظر کر پر نسپیری گرم لے سکران تمہارے سر کے اوپر سر چڑھ کر کے تمہیں آواز دے رہا ہے اب بھی تو بیدی میں آجا اگر خوشو خصوصان نماز آشی پڑھیں دلتی سے رمریش صاحب اس کو نظر صحیح پارے خیال کہ رمریش صاحب ہی نماز ہوسا خوشو خصوصان کن کے پڑھ رہے ہو تلگیں چاہ تبیل بنائی تلگیں چاہ بدل کیا بنائی تو نحس پڑھ کے نماز پڑھیں مگر اگر نماز آش پڑھیں نماز سکری ہے تلکر جو مس ولی کامل اس کو نظر
یم زندگی اس آسن گف اندر زندگی اس آسن زمین اس مگر یس او موجب یس آواز ہا رحم چ روزن والو یت زبوی یو دعوا کریو زہد و تقوا کریو حاصل اگر زہد و تقوا حاصل تیرا کہ جو رم رش صاحب اس کرن اس دنیا کا چھوڑ دیا آج یہ پر بستی چھا مگر خیال کر جن ساتھ رم رش صاحب ایسے تم ساتھ کیا حال ہے دنیا سے بیرغبتی ہند اظہار یہ گپ دون اصلی آواز اور رحم کے روزن والے زیشور انسانوں زیشور افراد ہو تو چھو پتا یہ آشا معمولی کیا ان پہ مگر رومریش صوبہ دبن دبن یہ اخ فرد تہ گوس میں عبادت الہی مز خلل انداز گسن یہ رومریش صاحب عبادت گئے سنان نیری داری پہ سبحان اللہ الحمدللہ پڑھ سنان نیری داری پہ زور زور قرآن پڑھنے یم گوس ون فلانی صاحب کیا کیا عبادت کرن اگر رومریش صاحب ضرورت وہی کھوچو اور کھوجو اے الہی رضا الہی کے لیے رومریش صاحب اس ایت عبادت کر اللہ یہ آواز دل مال دیا سد بچن سمجھن ات کیا کر ات ون عقل ہنس کمی بت کرن بت دون مسجد اندر کرک کہ خوشو تو خوزو تھائی تھا سا نماز پڑھ تو یتمس رب سن رضا آس کاش ایا سبس ونن ولی سی خیال آسن گم ہدا بیت خلاف زبان چ استعمال کرن وہی سے تو مجھے صدا آ رہی ہے میں کبھی غور و فکر کر کے دیکھ لیتا قران نے تو مجھے کہہ دیا تھا افلا تعقلون سچائی نہ عقل تمہیں میں نے اشرف المخلوقات بنا دیا چوپائے ان کا بدتر بنیو قرآن نوائیاں ہوئی تیل چاہے اگر ان سے عقل ان صحیح استعمال کرو تو انہیں اولائی کا کلا نام ہم تیل چارو ہوئی چاہے اولائی کا کلا نام ہم چی چارو ہوئی تیل بل ہم عدل اتنی قرآن بس قرآن کے ہیں بلکہ دوکو ایم کو چارو آئین ہم کو تیل بہنم دار جا کر چکا تو ایت منشیم افراد سنو قرآنی مقدس باہت کرنا دبر وسائیو جنبو حل اتقا یم گرامر زانن ولی آسن تفسیر سچ شبکف شگف تاون ولی آسن تفسیر سچ علمی تفسیر سچ لگاؤ تاون ولی آسن پرن ولی آسن کنشی استاد از برون کنش زانو یادب تا کرمت آس امیسی پانے واسا یو جنبوها ان قریب ین دور تاون شاباش کیا نا تو دوہری یم الفاظ یل پرین بزرگ اشتے بوزن یل تم واز و تبلیغ اش کرن تم اس مختجن تری تری مرتب دوہران آوان دہرانا ہونا صحیح نہیں مگر میون بزرگ اس نے غلط لیکن میری 1443 ہجری کہ مسلمانوں کو سمجھ میں نہ آئے تو اس کا کیا مطلب ہے تیون طور تیری کیا غلط ہے نہیں سنو میں بتا رہا صحابہ کی بار یم ساتھ رسول کریم سے جس خدمت اس میں آسان ہے کائنات کا تاجدار یل کا کت باوت کرن پنن صحابن درمیان کائنات کا تاجدار یل کنی کتنس باوت کرن تری تری مرتب کائنات کا تاجدار دوہرا اللہ کائنات کا تاجدار بہت لگئی قربان تو کیا زچو یہ کرن لبن بجز کرن اہو موجب صحابہ کے بارن کو سی اصل پہنٹ زین نشین گا جمعہ دو آواز پڑھنس مقصد کیا چھو اگر تو یہ دو پو اجاز صاحب آو ایم دس کریک زدرے یہ تھنہ آلو زدرے دیسن میں آو ٹیون تو بس یہ گو وصول تل چھن فائدہ کا ہے سو اس یو نا او موجو ہے میں آسا چھو سمیورت مدر کلام رٹن سو تورو طریق ہے چھن یو سحشنو جنابی محمدی عربی قرآنی مقدس باوت کرن وسا یو جنبو حل اتقا ان قریب ین دور تاون سفارد سمد خاص الخاص شخص یس اتقا کی ناو سچ موسوم چو آمد کر اتقا چھو پتا کچھو نا چھو پتا تقوی شعار چھو واری آفراد چھاکن گئی تو ایتو بناس یم حرام قائم چاسن اشتمن قائم ہن تے ارتکاب کرن چا کرن گن گین مگر یم متقین چن آسن اچ مباحت گناہ آسن اچ مباحت آسن یل یم متقین ہن ہنس صفاز کو نظر تراو یم چ دم افراد آسن یم ذات یم کے تناول کرن یس چیز یم تناول کرن یم دبن گوڑن کرن اتمز کھوج اتمز کرن چان بین اتمز ما چ حرام شایبات اتمز ما چ حرام یم کم گئی متقین کم ونی حضور ہے متقین تو پرہیزگار گئی
یم چن چن کس معاملس مز گڈی تحقیق کرن چت می اگر وئی میلے ہتن کس کس چوٹا اشن تلند کرن چوپائشن پتہ ی آو آو گئے یم چ کس باغ مز سوریومت والے یم آو غلط طریقس مز مے ما سی کس تراٹ وئی اپس ون مس تو پات کرن ی حاصل ام پت چوم متقین ان گڈی کس پات جازن یم ساتھ یم نظر یتراون جل یم کھون جازن یم جازن اکلی حلال کیا چکا سن اکل حلال اکل حلال لوک مطلب گو یس یم کھون چون چاسن چاسن حلال یہ حرام آزن حرام شبات ہات مز یہ گو متقین ہند اوصاف مز گو مگر یل نظر تراو خلافت کس تاجدارس سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی کائنات ایک لوگ دپن دپن ناز چھنا متقی انسان مگر تمس فردس ونن تمس امت جس لنا فردس ونن تمس امت جس شخصس ونن اس عام فرد آسن مگر ام آسن ز طریق تر طریق چور طریق آسن اپنے مت جناب محمد عربی اللہ امس دپن کائنات ایک لوگ یہ گو متقی کیا گو عام عام زبان کونچس میں کت کرن امس ون عام عام زبان مز ساری بت دن کوتا پرہیزگار یہ کوتا مگر کیا چھ کورمت ام چن پور زندگی وی وقف کرمس ان اصولن پہ صرف چن وی کرمس فدا چن وی کرمس خرچ چن وی کرمس زو اصول اپنے ترے اصول اپنے ہے اتس امس مچ اک چیز وے مانو سے کیا اب اسن مگر یہ واد جی نہ کرن یہ ہلتا نہیں یہ پنس وادس پہ اجل مگر یل نظر تراو یہ وصف کم سند اصل ون سری یہ وصف جو حقیقت من جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یہ وصف اپنو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی یہ وصف اپنو نا اپنو کا کن گی مگر یل عام انسان دپن یہ کوتا پرہیزگار مگر امی ہور تکواز درج تو مفروت یم یل کھون چون یم اکلی حلال کرن استعمال یم یل وطن بیون یم تم معاملات اپناون معاملات کم اعتبار کر چند مین تاجدارن جناب محمد عربین یل یم قدم تراین یم تم اعتبار قدم تراون چند مین تاجدارن کت کون قدم ترومت کمن جائن چن قدم ترومت کت کون تشریف نمت اما سنا می آئی چنا صحابن ادا پیون می یاد صحابی کی بار دوان اللہ تعالی علیہم اجمائین انسا ادا پیون یاد بھائی آسان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم صحابی کی بار سے یل پکان پکان گسن ما سنا یہ موسن کائنات کو تاجدار اسمت تبسم کران کیا کیا نہ توجہ چھو میں کن تھی توجہ مسجد شریف سے معاونت کرن بھرپور کریو معاونت مگر توجہ تھی میں کنت جو میں بات کہنے جا رہا ہوں اس کو اپنے دماغ کے اندر اور دل کے اندر نوٹ کرنے کی کوشش کرو یل نظر تراون کائنات کس تاجدارس جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کن یم یار تم یار یم کائنات کس تاجدارس پکان مائیتس مز مگر برو برو پکنس چن جرد گسان یم چ ادب دار یم چ ادب دار ادبی یوت نہ کی وفاداری ہنس انتہا کائنات مز وفاداری ہنس مثال فرماون یل وین تراون چ نظر کائنات جس تاجدار جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کن یار چ پکن سوچ جاسن اما کائنات کو تاجدار چ تبسم کران کیا اچ اصلس ترے قسم کس کس نہ زور ونی سری بس او مجھ ونن تاکہ جہن جہن نشن گشتے کا جب میں آیا ہوں یہاں پر تو کوئی بات کوئی فائدہ ملنا چاہیے اچ اسنس ترے قسم کس اگو کہ کہا کیا تلا سوری زری ونی کہ کہا کہ کہا چو پتہ کا چون شرعی مسئلہ اس تو بوزمت یا پڑم یل سا اخ نمازی نماز چ لاگن اللہ اکبر اگر ام پتہ میں سیو تھیو اسن دراو یتن ٹھاٹا کر تم اسنا ترو نماز مخلے اتنی نماز مخلے نماز یوت نہیں کیا وضو دی پھٹ اتنی کیا مسئلہ سمجھ اگر تو یہ مسئلہ ہے نا میرا یہاں پر آنا وصول ہو گیا کہا اگر ام کور امس مگلے نماز دیتا مگر اگر اقل سے سوال کرے
پیشاب ما کرم نہ تہ نیچو کاتھی گرم پیشاب ما کرم نہ کسی وضو ما کا دراؤ تو سوچ چلا خون ما پیو اس پاک ما دراؤ پھابڑا تیل کیا کرم کہا کہا کیا کرن کیا کرن نماز اس مخلی مزیسان آو سمجھ مگر یہ وضو اس کیا گو کہتا ہے سمجھنا شریعت دبن دبن یہ لسم نماز مزی آسن ترو اگر ہم اسے اذان کر گو نماز سے کوئی فائدہ دیتی نہیں تو وضو تم مکلو لیکن ایک اور مسئلہ ساتھی میں سمجھ اگر ہم تحقیرن تو تکفیر ونی آسن ترو نماز اندر نماز حقیر سمجھ تو یاد رکھ لینا اس نے کفر کیا ہے کیا کیا ہے ونی ہوا سیری کفر کیا ہے اس لیے یہ گو اک قسم کہہ کہا یہ گو کہہ کہا میں آئے کہت اصلی ہوت پر کائنات اک تاجدار چھو پکان صحابہ کی بار چھو سچ سچ پکان مگر کائنات اک تاجدار ان کر تبسم کہہ کہا نہیں بیا گو زہر نمبر زہیم قسم کیا تاثر زہر کیا زہر چھو پتہ کہا چھو نا دند گشن اتھی ہاں اس کھلو آواز آئی نہیں عزا اچھونن زہک اچھونن بیا گو تبسم وٹھیو تھلے کیا کہا کہا زہک تبسم کائناتک تاجدار چھو نہ کہا کہا کرن نہ چھو زہک کرن بلکہ تبسم کرن اللہ یل کائناتک تاجدار جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دہانی مبارک یم لبہائی مبارک کھلن آشن قسم با خدا پورا آسمان و زمین آشن تم ساتھ خوشی مناو آشن کائناتک تاجدار آگو نورک اگر فیضان کمال بادشاہ اور یہ تو یہ لکھے ہیں یہ امس کمال والے سے ٹچ گئی مس گئی ات دربار اس میں زوجر سب دے ات من چوت کمال واجی جماعت بس اخ آلات والا کمال والا یہ امس کائنات چزانن سیدنا صدیق اکبر سے ناو سا تیشتا زان اما یہ کمال والا یل کائنات جس دائیدار سنجز دربار اس مزیون اما اتامت ناواسن عبداللہ مگر یل امس کمال واجی ذات سوچ متصف گزن کمال واجی ذات ذات سوچ ات دربار اس مز قریب گزن کائنات اکتائیدار یل سند یہ قبولیت عطا چکرن دبن اے عبداللہ اب سے عبداللہ نہیں رہا ہے صدیق اکبر بن کر کے جائے صدیق اکبر نمبر اکا کہا نمبر زہک نمبر تری تبسم کائنات تاجدار چھ تبسم کر کیاش کر صحابہ کی بار جس سجاسن چنس مین تاجدار جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کائنات تاجدار کر تبسم تبسم آو سمجھ مے کر آو موجود وضاحت کیاز اس غلط فہمی مز واریا گزم کے شکار سمجھ مے گنی یل مے ہیو انسانا اوس مے ہیو فردا اوس یم نے بیچار کس استاد بر کے زانو یاد تہ کر تمس کیا تر فکر کہ کہ کیا گو زہ کیا گو تو تبسم کیا تمی چھ ہشی کا تھا سچ بنان ہو گو جی تو یہ گو جی مگر تفاوت ہے وجہ فرق ہے تفریق ہے ان کے درمیان تبسم کو یہ تو کائنات تاجدار نے ہلا ہی لبائے مبارک کوشر اس مچوان نے سوٹ مگر یہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سن یم لبائے مبارک آشان آتما ون ہوئی سن بوٹ آتما گزنے الفاظ تماسن یم عدبسید لبریز آشان اللہ لبائے مبارک یہ لے صحابہ کے بار جو چن ادا جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرمان یہ انتقال کو ظاہری انتقال جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ظاہری انتقال میں کریم الفاظ استعمال امتزو یاد یہ امانت ہے میری تمہارے پاس کہ اس بشتر میں مستقل انشاءاللہ الرحمن وری اسلام اچھس بہتر مستقل میں اس حوالے سے گفتگو ضرور کروں گا کائنات ایک تاجدار ترو پرد امیک مطلب کو نہیں کہ کائنات کس تاجدار سے کی بات میں ثابت کر کے دوں گا لیکن اس کے لیے وہ دل اور اس کے لیے وہ عقل چاہیے اس کے لیے وہ زبان چاہیے سیدنا صدیق اکبر کا جب فیضان جاری ہوگا تو اسے پتہ چلے گا کہ محمد عربی آج بھی اپنے غلام کی سنتے ہیں بپڑ اسپاپ لیٹ رہا تو بس یہی چو علم نہیں ابھی علم کی ہوا نہیں لگی جب آ جاؤ گے نا اس میدان کیا
تب پتا چلے گا. بڑے بڑے لوگوں نے یہاں پر کہہ دیا ہے لا یمکن الثناء کما کان حق بعد از خدا بزرگ تو یہ سمجھ. ہمارے قلم لکھ لکھ کر کے ختم ہو گئے, روشنائی ختم ہو گئی, دفاتر کے دفاتر ہم نے بھر دیے ہیں. لیکن یاد رکھ لینا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ بھی ہم نے لکھ لیا ہے سجن سجن پانچ سو جن شیتن شیتن جلدن میں آگا کدا بپڑا دان سفن پاپلر پر دمکرہ کر ممبرس پر یہ زیبا نہیں ہے. آجانا سمجھ میں آ جائے گا. ایک مرتبہ محمد عربی کی صحیح غلامی کر کے دکھاؤ تب تمہیں پتا چلے گا یہ اخ مسلمان کائنات سندر زد چ روزان سوچو یہ زد چ روزان تم سے کائنات کے ستائیدار صلی اللہ علیہ وسلم داغداری میں زندگی جاودانی حاصل گسان اس حقیقی ایمان میں وفادار جاسم جناب محمد عربی. ورنہ انسان انسان کہنے کے قابل نہیں ہوتا. فرمان یل وے نظر تراو کائنات چستا ایدار جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کائنات چتا ایدار بس لگئی قربان یم لبھائی مبارکن یم لبھائی مبارک کو سے تبسم کرت اور کائنات کرت منور صحابہ کبار تارکن ہند بڑ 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 گات کران جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اما سنا تم سات کس منظر آس یم سات آسمان تس پنو چشمو ست یہ منظر ملاحظہ کران زمین تس وچن سہ زمین کتا خوش نصیب آس یت پہ کائنات چس تاجدار سن پائی مبارک آچن پیون صحابہ کبار نز مایت مز ات زمین کے شکمس پہ اللہ خوشی ست مولی صاحب بخاری کھول کر کے دیکھو نا یہ کائنات تاجدار صرف دون صحابین سے پان ہے کوئی عہدس پٹ سوار گئی حدیث یاد بوزو چھو کائنات تاجدار یہ جل واپس گئی اما پہاڑا وجدس مس پہاڑ جوڑ جوڑ کر زن کھنی للاوا کھنی للاوا محمد عربی کی عظمت اگر تمہارے دماغ کے اندر بیٹھ گئی تو محمد عربی کی حقیقت سے نہیں ظاہری آواز سے تم واقف ہو جاؤ. حقیقت تو دور کی بات ہے, وہاں پر تو سیدنا صدیق اکبر جو سب سے قریب تھا وہ بھی دور ہی ہے, وہاں کہاں پہنچا. یہ کوئی اور دس پر سوار گئی کوئی عہدن لوگ ہوڑی اوڑ کر دوپن عہد رک جا ساکن ہو جا تجھے معلوم نہیں ہے چپٹ چو اخ نبی اخ صدیق بے اخ شہید سوار ساکن ہو جانا اتنا جمو مت. یل کائنات دکھتا اجدار ات زمین کے شکمس بیٹھ سوار آجن صحابہ کبار ان گروہ آجیا پت پت بگن مائیت اسمس جنابی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اما زمین کوتا خوش آجیا تم سات آسمان کوتا خوش آجیا تم سات رب ذوالجلال سنز رحمت کوتا آجیا برسان اے رب ذوالجلال سنز رحمت کوتا آجیا برسان بگان بگان گئی عجیب ہے کس مقام تبسم کر چند میں تاجدار تبسم کر چند میں تاجدار یوتھی تبسم کر کائنات تاجدار اما سن صابن چن ہم تی گزن اس پہ صاحب کائنات تاجدار تو کیا کرو یہ تبسم یم چنا ادب دار یم چنا ادب دار یہی ادب اس کیا جس نیابت یہ نیابت محمد عربی او مجھے اس امام مقتدا کیا اس مقتدا ام سن گوس مقتدین ادب تو احترام آسن مگر آج چھ سدہ شیتھ تیتاجی ہجری آج امام صاحب لگام گنڈت اگر دچن کن پھر تو پھر ہن دچن کن اگر کھوڑ کن پھر تو پھر ہن کھوڑ کن مگر امام تو کس تمی اعتبار امام آسن اگر ادھر ادھر باقا ہوا ہو جو خود باقا ہوا ہوگا وہ لوگوں کو صحیح راستہ کیسے دکھا سکتا ہے. محمد عربی سن نائم جا آزن سوچو صدا کا دس بٹ آزن قائم ہو جب وہ بات کہہ دے دا دنیا کیوں فنا کیوں نہ ہو جائے لیکن اس کی بات نہیں ٹالتی بات ختم نہیں ہو جاتی اپنی بات کے اوپر مر مٹنے کے لیے تیار ہوتا ہے.
مٹ جاتا ہے لیکن اپنے کون سے ہٹانا ہے. اب مجھے فرمائے محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم علامت المؤمن الثلاثۃ. شاباش. علامت المؤمن الثلاثۃ اذا عهد وفا. یلی کسید عہد و پیمان چھنا کرن یشتت وعدس پور کرن وعد خلافی چھنا کرن وعد خلافی چھنا کرن یہی وعد خلافی چھنا صحابہ کبار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین مز لب نہیں ون کی بلکہ یلی یم وعد چھ کرن یلی یم کہ ووٹ چھ دیون یم چھ آسن ات پنس کولس پیٹ مر مٹنے خاطر تیار. کیا جی چھنا فیضان فیضان محمد عربی صحابہ کبار چھ وچھن مگر جرات چھ گژھن کنس کائنات چھ تاجدار نس تہ کیازِ کورو یہ تبس وچھن چھ صرف کائنات سوگاش کائنات کے تاجدار کر تبس کائنات پھر نور کائنات گئی ظلمت کافور قدم گئے. اما سنا صحابہ کبار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کن یل نظر تراون بلگ ہو قربان دونجس ادھس تجونا ادائی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اس پیٹ قربان انتقال سب جو ظاہری جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یل انتقال سب جو. اما سنا صحابہ کبار کو بے گزارا پیر اما یل اتنت واتان چھ یم کرن تبسم صحابہ پرسن اخ گیز دپن تہ کیس کرو تبسم دپن مے چھن معلوم کیا رسول تاجدار یتنت وے اس مایت من کائنات کے تاجدار کو تبسم یا ادا میرے مصطفی کی ادا اس وجہ سے ہم نے تبسم کیا ہے یا محمد عربی سے زیادہ. اللہ اللہ صحابہ کبار چوشن ادائی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ادائی محمد عربی اور کسی کی طرف نہیں ہے. کوئی کیا کہہ رہا ہے کوئی کیا کر رہا ہے غیر تو تانو پہ تانا دے رہے ہیں لیکن کوئی خیال نہیں ہے برکہ اگر وہ دیکھ رہے ہیں تو ادائی محمد عربی کیوں وہ دیکھ رہے ہیں. قرآن مقدس باوت کرن وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى ان قریبی دور تاون یس متقین ان صفس مز سارو کت اعلیٰ درجس پر قائم تو دائم چھو لیکن ٹائم چھنی اجازت دیون کیا آگے انشاءاللہ رحمان پھر بیان کروں صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم علی یا حبیب شاہدی نس مقام دی سری سری عاشقان جلب سین اسم اللہ فرض برد یمن نبہر کریتا عشو جران رحمت ساری ساری دل سان آواز کریں اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اچھا برارن چھ رحمت انیس کرو امیت ار یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ کا یا رسول وسلم علیہ کا یا صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللہم نور قلوبنا بنور